Evening, Adab Arza. I came prepared with notes. Pradeep साहब, ये यार दोस्त मुश्किल काम सौंपते हैं मुझे बारह। उर्दू में बोलना है, ट्रांसलेट नहीं करना कोई चीज़ को, और थोड़ी बहुत अंग्रेजी उसके बीच में हो। ये हुक्म है भाई का। I begin by thanking the organization, Pradeep Saab, Suresh Saab, and Sudhakiran Saab. Sudhakiran Saab ने इतने जामे तारुफ करा दिया है दक्कनी और उर्दू का तेलुगु में कि मैं समझता हूँ बहुत कम कहने को रह गया है। लेकिन अब शुरू आपने जो किया वो आपने ललकारा के बोल तो बोलना है, और फिर वो ये है कि फिर जब बोलना शुरू करते हैं तो रुकना भी मुश्किल होता है, ख़ास तौर पे टीचर्स को। वो लेक्चर देने की जब आदत हो जाती है 50 मिनट पे ही रुकते हैं। तो मैंने पहले ही प्रदीप साहब से कहा है कि जब आप वक्त पूरा हो जाए तो आप वहाँ से इशारा कर दें, मुझे इशारा भी नहीं सुनूं तो फिर आके मुझे यहाँ से उठा दें। घंटी भी हो सकती है। दक्कनी में की बात हो रही थी, दक्कन के शायरों की बात से शुरू हुई, फिर दक्कनी पे आई। इसलिए ज़रूरी है अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज़ दक्कनी एंड व्हाई दक्कनी इज़ इम्पॉर्टेंट, आई थिंक इज़ वेरी एसेंशियल फॉर एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ उर्दू। अब उर्दू की तारीफ तो कई लोगों ने की, आप लोगों ने भी की, कई दिए। बड़े बड़े शायरों ने बहुत बड़े गंभीर अल्फाज इस्तेमाल करते हुए उसकी तारीफ की है। और आपने जैसे कहा प्रदीप साहब के फिल्मी गानों से मैं भी बहुत मुतासिर रहा हूँ। शायर ही नहीं, शायर तो खैर फिल्मों में भी जो लिखते थे वो पाए की चीज़ लिखते थे। गुलजार को ले लीजिए आप, उर्दू का डेफिनेशन अभी हो रहा था, उर्दू के बारे में आप भी कह रहे थे। एक गाने में एक लाइन बीच में आ गई है यार मेरा खुशबू की तरह, उसकी ज़बान उर्दू की तरह। बस समझता इससे बड़ा खराज उर्दू को किसी और का हो नहीं सकता। मुझे बहुत अच्छा लगा जब गुलजार साहब ने एक फिल्मी गाने में एक उसमें अपने जो उनके दिल में था अपनी इस ज़बान के बारे में वो उन्होंने बयान किया बहुत खूबसूरती से। आमतौर पर ये कहते हैं कि उर्दू मोहब्बत की ज़बान है, या तो जिसको इश्क हो जाता है वो गज़लें सुनने लगता है, वो तो है अपनी जगह। लेकिन ये भी बात अपनी जगह मुस्तनद है कि उर्दू जो है वो सिर्फ मोहब्बत की नहीं, मोहब्बत की ज़बान तो है ही है, वो प्रोटेस्ट की ज़बान सबसे बेहतरीन है, वो अपनी आवाज़ को उठाने की सबसे बेहतरीन ज़बान है। ये आपको थ्रू आउट हिस्ट्री मिलता आया है। एक बार ऐसी सवाल हुआ किसी बात पे कि भाई उर्दू के में रखा क्या है, तो कई लोगों ने कई उसके जवाब दिए। राज बहादुर गौड़ हमारे जो लीडर थे, कम्युनिस्ट लीडर, उर्दू के बहुत बड़े एक सुतून पिलर उर्दू, उन्होंने बस सादी सी बात, सिंपल सी बात कही कि भाई मुझे नहीं मालूम उर्दू क्या है, अब तुम ही समझो। इस मुल्क का हर समाजी नारा इनकलाब जिंदाबाद से लेके गरीबी हटाओ तक, वो सब इसी ज़बान में क्यों है? अगर उर्दू में कुछ नहीं रखा है तो ये ना, तो फिर राज तो अपनी जगह मुकर्रर थे, वो जब तकरीर करते थे तो सुनते ही रह जाते थे हम लोग। लेकिन बाद में मुझे ख्याल आया ये हमारे केजरीवाल साहब हार गए बेचारे इलेक्शन, वो जब पार्टी स्टार्ट करे थे तो वो टोपी पे वो आम आदमी देवनागरी में लिखते थे। एक दिन वो उर्दू में देवनागरी लिख के कुछ उस इलाके में गए जहाँ उर्दू बोलने वाले थे। फौरन इख्तिदार में जो जमात है उसने हंगामा शुरू कर दिया कि मुस्लिम अपीजमेंट, मुस्लिम अपीजमेंट। उस पर मैं कॉलम लिखा करता था किसी ज़माने में, टाइम में मैंने लिखा कि भाई सोचना चाहिए था कि जब इन्होंने रखा नाम, जब क्यों नहीं प्रोटेस्ट किया आपने, क्योंकि आम आदमी पूरा ही पूरा उर्दू है।
آپ کو جبھی جو ہے پروٹیسٹ کرنا چاہیے تھا کیجریوال جی سے اور یہ کہنا چاہیے تھا کہ یہ آپ نام غلط رکھے ہیں, آپ اس کا نام سادھارن منوش پارٹی رکھنا چاہیے. تو فرق ہے بھائی, دل کو جو چیز چھو جاتی ہے وہ اردو ہے. اور اردو زبان جو ہے کوئی ایک دن میں نہیں بنی, وہ بنتے بنتے بنی ہے, کہیں شروع ہوئی. سرحد پہ جب دو لوگ الگ الگ زبان بولنے والے آئے تو انہوں نے ضرورت سمجھا زندگی تو چلنا ہے بھائی, بادشاہ لڑتے ہیں وہ ہوتے ہیں, مگر عام آدمی کو بازار کو تو چلنا ہے. بازار کے انٹریکشن کے لیے پنجاب میں شاید یہ زبان شروع ہوئی اور وہی ہوگی, کیونکہ دکنی پہ چھاپ پنجاب کی ہے, گرامر کی بھی ہے, الفاظ کی بھی ہے. ہوتے ہوتے پورے ہندوستان میں پھیلتے ہوئے الگ الگ علاقوں میں الگ الگ نام سے اس کو پکارا گیا. کہیں گجری کہا گیا, کہیں ہریانی بھی کہا گیا, کہیں کھڑی بولی کے ساتھ مل کے وہ ایک نیا روپ لیا اس نے, کہیں اسے ریختہ کہا گیا, امیر خسرو نے ہندوی کہا اسے. تو الگ الگ پرانتوں میں الگ الگ جگہوں پہ الگ ہے. فرق یہ ہوا کہ وہ یہ سرزمین دکن تھا جہاں اس کو لٹریری سٹیٹس ملا. اس سے پہلے لوگ شرماتے تھے اس زبان میں شاعری کرنے بھی, اور کرتے بھی تھے تو اس کو اپنانے سے شرماتے تھے. اور یہ عام لوگوں کی بات نہیں ہے, حضرت امیر خسرو تک, سوائے ایک دو چیزیں جو ان کی ملتی ہیں ان کے کلام میں, جس کو ریختہ کی بنیاد ہم کہتے ہیں کہ زحال مسکن مکن تغافل درائے نینا بنائے بتیا, سخی پیا کو جو میں دیکھوں تو کیسے کاٹوں اندھیری رتیاں. یہ ایک ہی غزل ہے ان کی, اور ایک آدھ شعر ادھر ادھر ملتا ہے. انہوں نے کبھی اپنا ہندوی کلام چھپایا نہیں, جمع نہیں کیا, لکھا نہیں. یہ تو قوال ہیں ہمارے, اب آپ سنیں گے. یہ لوگ جنریشن سے گاتے آئے ہیں تو ہم تک یہ باتیں پہنچی ہیں. ورنہ خسرو نے بھی فارسی کو, they all considered Persian to be the language of literary expression. None of them accepted these languages. اس کو گھٹیا زبان کہتے ہیں. خود اس کا زبان کا نام تک نہیں تھا, جیسے پردیپ بھائی نے کہا ہے. وہ ریختہ, اصل شروع کا نام جو تھا ریختہ کیا ہے؟ ریختہ کا مطلب کھچڑی, ملاوٹ, گری ہوئی چیز. دس از دا ڈکشنری ڈیفینیشن آف ریختہ. وہی گری ہوئی, وہی جو چیز آپ کو ملاوٹ کی اور امپیور آپ نے اس کو برانڈ کیا تھا, ہم دکھینیوں نے اسے گلے لگایا. ہم نے کہا یہ زبان ہے جس میں ہم بولیں گے, جس میں ہم شاعری کریں گے. اور اس زبان کو ایک نیا موڑ دیا دکن نے. کیا کیا انہوں نے؟ they made sure that there was a balance between Persian and Sanskrit. ہمارے یہاں کے اس زمانے کے شاعر قطب شاہی, عادل شاہی دور کے شاعر تھے, بہمنی دور کے آخری کے شاعر تھے. انہوں نے ڈیفائن کیا ہے اپنی زبان کو, رکھیا کم سنسکرت کے اس میں بول, ادھک بولنے سے رکھیا ہوں امول, جسے فارسی کا نہ کچھ گیان ہے سو دکنی زبان اس کو آسان ہے. یہ ہے دکنی کہ اس میں نہ فارسی حاوی آئے نہ سنسکرت حاوی آئے. یہ وہ زبان ہو جو پبلک بولتی ہے, جو ہم اور آپ بولتے ہیں. تو کیا ہے, یہ جتنے شاعر گزرے, بڑے سے بڑا شاعر دکنی کا لے لیجئے, وہ سب بہت خوب یہ زبانیں جانتے تھے. فارسی کے ماہر تھے. بھجی کو لیجئے, فارسی کا بھی دیوان ہے اس کا, لیکن سب سے زیادہ پاپولر کیا ہو رہا ہے؟ دکنی, کیونکہ وہ زبان یہ ہے جو عام لوگ بولتے ہیں. اور they made an effort, this language, the creation of that language and the sustenance of the language, اس میں جو contribution تھا, there was a very conscious effort to use the vocabulary of the people. بازار سے گھوم گھوم کے ایک ایک لفظ چون کے لائے ہیں اور وہ استعمال کریں. یہ لوگوں کو آتی تھی. ہاتھی کو ہاتھی کہہ سکتے تھے, نہیں کہا انہوں نے. دکن میں ہمیشہ ہتھی کہا, کیونکہ یہاں کا رہنے والا ہاتھی کبھی نہیں کہتا ہے, ہتھی کہتا ہے. تو ان شاعروں کو جن کو یہ زبان آتی تھی, وہ سمجھتے تھے کہ یہ غلط ہے. اکارڈنگ ٹو the word, and if you look at the word in composition, ایسے ہزاروں ہیں الفاظ.
जो प्रोनाउंसिएशन अलग होता है, मगर दक्कनी की खूबी यह है कि जैसा प्रोनाउंस किया गया वैसे ही उन्होंने लिखा, वैसे ही उन्होंने इस्तेमाल किया अपनी जबान में. They use the language of the masses. क्यों हुआ? इसी चीज से दक्कनी में दो खुसूसियात हैं. उर्दू को भी कहते हैं ये बात. One of the only languages in the world जिसका इब्तिदाई कलाम रिलीजियस नहीं है. कोई हिम नहीं है इसमें, कोई इसमें जो है अल्लाह की तारीफ नहीं है. ये वाहिद ऐसी ज़बान है जिसमें कोई रिलीजियस लिटरेचर आपको शुरू में नहीं, इब्तिदा में नहीं मिलता. क्या है भाई? दक्कनी में ही मिले, देखेंगे ना आप, दक्कनी में सबसे ज़्यादा है. या अमीर खुसरो को देखेंगे, वहाँ भी जो है कोई प्रीचिंग नहीं है, कोई कॉल टू अल्लाह नहीं है. दैट्स टोटल डिवोशन टू हिज मेंटर. सिर्फ अपने, और कैसी बातें कहते. खुसरो दरिया प्रेम का सो उल्टी बाकी धार, जो उभरा सो डूब गया, जो डूबा सो पार. इश्क में डूब के जाना, यही चीज बाद में फिर जिगर साहब ने कही कि ये इश्क नहीं आसान, इतना तो समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब के जाना है. ये खेल नहीं है. भाई ने जो कहा कि गली में आशिक आते थे और फिर निकल जाते थे, वो उससे नहीं चलने वाला है. यहाँ तो पूरा डूबना है आपको इस आग में. इस आग में डूब के ही जाओगे तो आप जो है आशिक भी बनोगे और शायर भी बनोगे. मैं कुछ चीज़ें लिख के लाया था, पता नहीं कहाँ से कहाँ चले जाता हूँ मैं. सूफियों का बहुत कंट्रीब्यूशन रहा है, मगर सूफी लिटरेचर में भी फोकस, सूफीज़म, मिस्टिसिज्म या भक्ति, इसमें जो है इनको प्रेम मार्गी भी कहते थे सूफियों. प्रेम जो लव वाज द व्हीकल एंड अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव वाज सीकिंग ऑननेस विद द क्रिएटर. फना. इसलिए शुरू में आपको मिलता है बंदा नवाज, हमारे गुलबर्गे के जो चिश्ती सिलसिले के बहुत आखिरी बड़े सूफी हैं, ख्वाजा बंदा नवाज, उनका गेस्टोरा, उनका है कि क्या है, व्हाट इज, ही डिफाइंस द मोस्ट डिफिकल्ट फिलॉसफी, मिस्टिक फिलॉसफी इन वेरी सिंपल वर्ड्स. वो फिर वो दक्कनी की आसान जबान, अपने आप को फना कर देना है, एनिलिएशन ऑफ द सेल्फ. ये दोनों तरफ है. आपको भक्ति में भी मिलता है, इसमें भी मिलता है, सूफीज़्म में. पानी में नमक डाल, बसा देखना वसे, जब घुल गया नमक तो नमक बोलना किसे. That is how you get rid of your identity. खत्म कर दो, मिटा दो. ऐसी सिंपल बातें ये सूफियों ने कही. इसमें जो है आगे बढ़ के बहुत, तो दक्कनी वालों ने बहुत ही खास बात की कि भाई बोलो, सिंपल बोलो, पब्लिक. दक्कनी लिटरेचर, आई थिंक देयर आर ओनली 2 लिटरेचर्स इन द वर्ल्ड, दैट इज व्हाट आई हैव रेड. यहाँ स्कॉलर्स काफ़ी हैं, इफ आई एम रॉन्ग प्लीज करेक्ट मी. देयर आर ओनली 2 लिटरेचर्स इन द वर्ल्ड विच आर इन द लैंग्वेज ऑफ द मासेस एंड द लैंग्वेज ऑफ द टाइम्स. वरना आरके के वर्ड्स इस्तेमाल करें तो बहुत बड़े शायर होते. ऐसी बात करो जो आधे लोग नहीं समझे. माजरत चाहता हूँ, आपने गालिब का नाम लिया. गालिब का ये भी एक रूप था कि कोई समझते नहीं थे, उसके ज़माने में नहीं समझते थे. क्या कहा, चीचा क्या बोलते थे कि जाएगी. बाद में जो लोग डिक्शनरी लेके बैठ के समझ रहे हैं उसको, वो अलग बात है. दक्कनी में वैसा नहीं था. दक्कनी में तो इसके बारे में, गालिब के बारे में उनके कंटेम्पररी ने कहा कि कलामे मीर समझे और ज़बाने मिर्ज़ा समझे. मिर्ज़ा सौदा की बात कर रहा हूँ, दो उनके पहले के लोग. कलामे मीर समझे और ज़बाने मिर्ज़ा समझे. तो गालिब पे इशारा करके बोले, मगर इनका कहा ये आप समझे या खुदा समझे. कोई समझ ही नहीं सकता क्या बोल रहे हो ना. अगर अपना कहा खुद आप ही समझे तो क्या समझे. मजाक कहने का जब है कि एक कहे और दूसरा समझे. तो गालिब भाई लिटरेचर का वो भी एक रूप है, वो एब्स्ट्रैक्ट आर्ट भी एक आर्ट है भाई. आपको पसंद आ रहा हो, मुझे तो समझ में नहीं आता. तो शायद दिलावर फिगर ने कहा कि एब्स्ट्रैक्ट आर्ट पे उन्होंने नज़म लिखी थी कि वो एब्स्ट्रैक्ट आर्ट की उसमें गए, देखा तो उसमें बोले ये क्या है.
تو بولے ایک تصویر کو جو دیکھا تو یہ صورت نکلی جسے سمجھے تھے انناس، وہ عورت نکلی. اور پھر ایک دوسری تصویر کو دیکھے، ناک وہ ناک خطرناک جسے کہتے ہیں، اور ٹانگ کھینچی تھی کہ مسواک جسے کہتے ہیں. اب ایسا بھی آرٹ ہے، لوگ کو پسند آتا، اپنی اپنی پسند ہے، مگر یہ ہے کہ یہ عام لوگ یہ چیزوں سے پرہیز کرتے ہیں، وہ نہیں سمجھ سکتے. میں تو کم از کم نہیں سمجھتا. میرے جو حلقے کے لوگ ہیں وہ بھی اتنی اونچی باتیں جو ہے وہ فلاسفی. تو بہرحال کمنگ بیک ٹو دکنی، دکنی میں ایک ہمارا پرائڈ رہا ہے، دکن کے ریجن کا بلانگنگ رہی ہے ہماری، کہ ہم جو ہے ایک تو زبان. ولی صاحب یہاں سے گئے دلی میں ان کے مرشد نے کہا کہ بھائی تم جو زبان بول رہے ہو یہاں لوگ نہیں سمجھتے، اب ختم ہو گیا، دکن ختم ہو گیا، اب تو مغل آ گئے، اب یو چینج یور لینگویج ٹو سوٹ دا ٹائمس، یو انفیوز سم پرشین. وہاں سے گڑبڑ شروع ہوئی. So Persian started coming in, replacing the words that we Daknis have used. دکنی کے میں کچھ شعر سناؤں گا تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ دکنی کیا تھی. اور پھر اردو جب دلی میں ہوئی اور اس کو ایوالو کیا گیا تو دو سٹریمز آئے، ایک وہ which was closer to the common man، ایک وہ جو غالب کی طرح ایلیٹسٹ ہو گئی تھی، صرف ایلیٹ سمجھتے تھے، صرف ایلیٹ بولتے تھے. زبان کو جو ہے پھر وہ کلاس ڈفرینسیشن ایک آیا کہ یہ جو کلچرڈ لوگ ہیں وہ اس طرح بولیں گے اور عام لوگ اس طرح بولیں گے. دکن کا جو ہے تھا کہ ایک یہاں کے وجی شاعر تھے، کورٹ پوئٹ آف محمد قلی قطب شاہ، who is the founder of Hyderabad. He has written a مثنوی، اس میں انہوں نے دکن کی تعریف کی. اور بھائی اپنے تلنگانہ کے بھائیوں کو بولتے رہا کہ بھائی جیسا سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا ہے، ویسے یہ تلنگانہ کا جو ہے اینتھم ہے، سانگ آف تلنگانہ ہے، مگر کوئی سنتا نہیں ہو. آپ لوگ کچھ کریں، اس کو پاپولرائز کریں، میوزک اچھی کمپوز کریں. کیا کہا ہو جی؟ دکن سا نہیں ٹھار سنسار میں. یہاں دیکھیے آپ مشرن جسے کہیں گے، سنسکرت اور فارسی کا ملا، یہ وجیب کے پاس دیکھیے، دکن سا نہیں ٹھار سنسار میں، پنج فاضلاں کا ہے اس کار میں. اٹ از دا برتھ پلیس آف انٹلیکچوئلس. دکن سے جیسا کوئی جگہ دنیا میں نہیں ہے. دکن سا نہیں ٹھار سنسار میں، پنج فاضلاں کا ہے اس ٹھار میں. دکن ہے نگینا، انگوٹھی ہے جگ. If the world is a ring, Deccan is the gem. انگوٹھی کو حرمت نگینہ ہے رکھ. اگر عزت ہے انگوٹھی کی تو اس کے نگینے سے ہے. دکن ملک بہت ہی خاصا ہے. نہیں، اس سے پہلے وہ سنیے، آج کل بھولنے لگا ہوں. دکن کھن کو دھن عجب ساج ہے، کہ سب ملک سر اور دکن تاج ہے. یہاں تک تو اپنے پرانت کی، ملک، ایریا کی بات ہے، ریجن. سب ریجنل پنچ لائن آخری میں آتی ہے. دکن ملک بہت ہی خاصا ہے. ٹرولی دا ڈیکن از ایکسیپشنل. دکن ملک بہت ہی خاصا ہے، تلنگانہ اس کا خلاصہ ہے. تلنگانہ از دا ایسنس آف دا ڈیکن. دنیا میں دکن کی ایسی چیز نہیں ہے کوئی، مگر دکن میں بھی اس کا ٹرو ایسنس، ٹرو ہارٹ بیٹ، ہارٹ تھراب از تلنگانہ. اب اس سے زیادہ بڑی تعریف یہ کب ہو رہی ہے؟ دس از ہیپننگ سم ویئر بٹوین 1570 1580 اینڈ 1611. وہ خطب مشتری جو چھپی ہے وہ اس کی زندگی میں کے آخری دور میں چھپ چکی تھی، تو بیفور 1611 یہ جذبات ہے تلنگانہ کے. خیر ہم کو اسٹرگل کرنا پڑا اور 400 سال اس کے بعد تلنگانہ بنا. تو یہ بلانگنگ، اور بلانگنگ صرف وہ نہیں ہے، ٹوکن بلانگنگ نہیں ہے. یو آر روٹیڈ ان دا ریجن. ابھی شاعری کی بات ہوئی تو وہ شیری فرہاد، لیلا مجنو، یہ اپنی جگہ ہے. ان کا بھی کبھی کبھی مینشن آیا دکنی میں، مگر کہیں زیادہ وقت جو اگر
सेलिब्रेटेड लवर्स की बात हो रही है तो राम और सीता का नाम ज़्यादा आएगा, नल दमयंती का नाम आएगा। बहरी साहब को फॉल ऑफ बीजापुर के बाद दक्षिणी के शायर थे, उनको मुगलों ने बुलाया दिल्ली आ जाओ भाई, तो बोले मैंने छोटा मैं आई दगन का हूँ, मैं आई रहता हूँ। अरे यहाँ कौन सुनने आ रहा, तुम कोई है नहीं, बादशाह ही नहीं है, तुम कैसा जिएंगे, आ जाओ। औरंगजेब पर्सनल रिक्वेस्ट टू हिम, he said no, I cannot leave the Deccan. He said why? तो he replied in this couplet, बहरी को दक्कन यूं है जूं नल को दमन है, बस नल को है लाजिम के दमन छोड़ न जाना। जैसे नल दमयंती बिछड़ के मर गए थे, मैं भी दक्कन छोड़ूंगा तो मर जाऊंगा। तो यार रिलीजन, एथनिसिटी ये सब सेकेंडरी हो जाती है, यहाँ लव ऑफ द लैंड becomes primary. अब वो लंबा हो जाएगा। ये बहरी साहब जो बोले थे, उसके बाद मुगलों के खिलाफ यहाँ दक्कन में काफ़ी बैड टेस्ट रहा है। जितनी गालियाँ मुगलों को और औरंगजेब को दक्कन वालों ने दी है, मैं समझता हूँ पूरे बीजेपी के तर्जुमान मिला के आज तक नहीं दे सके। खास तौर पे बीजापुर पे जब हमला हुआ तो बीजापुर के कोर्ट पोएट नुसरती ने जो मुगलों के बारे में कहा है, मुरव्वत के मुफलिस मोहब्बत के शूम, फिरासत की तूती, नहुसत में बूम, उल्लू हैं, दे आर इनऑस्पिशियस लाइक आउल्स। फरेब इनके फन में बड़ा फर्द है, इनके पास फरेब देना लोगों को बहुत बड़ी चीज होती है। जन्म जिनका इबलीस शागिर्द है, Satan has been in their disciple since the very beginning. नचे इनमें असला मुरव्वत की बोए, करें उससे तबद जो नेक इन पे होए। इनकी कोई अच्छा ही करा इनको आगे तो पहले उसको ही मारते पकड़ के। ये वो गोलकुंडा और शिवाजी महाराज के बीच में जो पैक्ट हुआ था, उसके बाद जो है ये तोड़ के मुगलों ने पैक्ट किया था शिवाजी से अगेंस्ट द डेक्कन किंगडम्स। तो उसके बाद जो पैक्ट के बाद है उसका है जिक्र। बदी बाप सू अपनी मीरास जान, इनहेरिटेंस है, बुरा बदी इनकी बुराई। बिरादर का खून न शीर मादर पहचान, न भाई का खून पहचानते, उनके पास वो तो रहा है ना फ्रेंटिसाइड, पूरे भाइयों को मारने का तरीका, ना अम्मा के दूध को पहचानते, ना किसी की कोई नहीं है। देखे कुछ जहां फायदा आपको, न छोड़े सगे भाई और बाप को। ताजमहल की बात हुई, उन्हें बेचारा ताजमहल बनाया, उसके बाद लेके जाकर बेटा जो है उसको खरीद कर दिया, खाली खिड़की में बैठ के देखते रहो। तो ये मुगलों की तारीफ रही। ताजमहल में साहब आपने शायर साहब से मिला बचपन में या सुना भी उनको, मगर ये कि जब तो हिम्मत नहीं थी, अक्ल भी नहीं थी, तो वो ताजमहल वाकई में उनका कारनामा है। तो बाद में ख्याल आता ये हजरत जो है इधर तो हमारे को बोले ताजमहल इतना बुरा है, वो ऐसा वैसा, फिर जाके फिल्म ताजमहल के गाने कहीं भी लिखे होंगे सब पूरे, नहीं, ही रोट ऑल द सॉन्ग्स ऑफ दैट फिल्म। ये भी अपनी जगह मुस्तरद है। यहाँ सूफी थॉट दक्कन में जो है बहुत करीब आया, मिस्टिक एक्सचेंजेस बहुत हुए। ये लिमिट हुई कि देयर वाज द बैरियर्स ऑफ डिस्टिंक्शन बिटवीन गॉड एज डिफाइंड बाय द टू रिलीजन्स वाज ऑलमोस्ट शैटर्ड। हिंदुस्तान में अगर, अब ये बोलने में डर हो रहा आजकल प्रदीप साहब, अगर सिंक्रेटिक वर्शिप कहीं बाकी है तो वो दक्कन में है साहब। आज भी बीदर को आप चले गए तो बीदर में अहमद शाह वली का जो उर्स होता, उनको सेंट भी मानते, मुसलमान मानते हैं कि वो दाता शाह दाता हैं, और लिंगायत मानते हैं कि वो रीइंकारनेशन ऑफ अल्लाह प्रभु है।
عجیب بات ہے کہ عرس وہاں اسلامک کیلنڈر سے نہیں ہوتا ہے، یہ جو کیلنڈر وہاں کے لنگایت فالو کرتے ہیں اس سے ہوتا ہے. انہی دنوں میں ہوتا بھی ہے، یا تو ہو گیا ہوگا یا بھی ہو رہا ہوگا. اگر آپ جائیں گے تو دیکھیں گے وہ لنگایت جو چیف ہوتے ہیں وہ گلبرگے سے آتے ہیں، 500-600 لوگ مل کے آتے ہیں، اور پہنچ کے وہاں جو ہے وہ 3 دن کا پورا جاترا ہوتی ہے. اینڈ ہی چینجز ہز بھیس فرام دا ڈریس آف اے لنگایت priest, he changes into the dress of a Muslim mendicant. وہ کھلا پہنتے ہیں. وہ آج امیر خسرو پہنتے تھے، اس کے بعد کوئی نہیں پہنے، انگلش پہنتے بیچارے جنگم صاحب، وہ جبا وبا پہن کے آتے پورا. اور ان کی آرتی ہونے کے بعد فاتحہ ہوتی ہو. یہ تو سال میں ایک بات ہے. ویسے آپ کبھی اماس کے وقت بدرک میں ہوں یا قریب ہوں تو اماس کے دن چلے جائیے. آپ اماس کے دن بھر جو ہے وہاں آرتی چلتے رہتی ہے، اور پنڈت جی بیٹھے رہتے ایک سائڈ مول صاحب بیٹھے رہتے. اور ایسے کئی ایگزامپلس تھے دکن میں. اب ختم ہو گئے. اب یہ ہے کہ اس پہ نظر کب پڑتی کیا ہے کہ ہمارے بھائیوں کی، بلکہ ڈر ہوتا. اس واسطے بولنے میں بھی جھجک ہوتی ہے. آپ لوگ جو ہم خیال ہے اس لیے بول دیا. بحری صاحب ڈیفائننگ واٹ گاڈ از، کے اللہ کیا ہے. کچھ دکھتا ہے، کچھ ہوتا ہے، دکھتا ہے یا نہیں دکھتا ہے. لال ہے مہندی کا رنگ. مہندی جو لگاتے ہیں آپ، لال ہے مہندی کا رنگ، نہیں یہ ہری ہے. وہ آپ لگائے تو پیچھے تو پتا ہرا ہوتا، پیچھے تو ہرا ہوتا، لگائے تو ہرا ہوتا، جھاڑ دیا تو جو نیچے گرتا ہرا رہتا، پر چھوڑتا کیا ہو. تو لال ہے مہندی کا اصل رنگ، لال ہے مہندی کا رنگ، نہیں ہے ہری، یوں ہے ہری رام کی کاریگری. اس کو پہچانو. روپ دیکھ کے آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہے، نہیں ہے. وہ تو وہی ہے. سبھی مانتے ہیں کہ وہ ایک ہی ہے، تو وہی ہوتا ہے. وہ لال کبھی نظر آتا ہے، جس کو لال نظر آنا ہے وہ نظر آتا ہے، جو ہرا سمجھنا چاہے اسے ہرا نہ ہو. یہ ٹریڈیشن چلتا رہا. سب دکنی یہ میں 400 سال پرانی چیز سنایا آپ کو. آج بھی حال میں میں سمجھتا ہوں، آئی ہوپ ہمارے قوال گائیں گے. کچھ قوالیاں ہیں جو حیدرآباد میں گائی جاتی ہیں. یہ لیٹ 19th سینچری ارلی 20th سینچری کے ہیں. ہمارے یہاں کے ایک نواب تھے صادق جنگ ہل، ان کی کنہیا، یہ تو سنی ہوگی بہت لوگوں نے. کنہیا یاد ہے کچھ بھی ہماری. اور ایک ہے عثمان رشید جب فارم ہوئی تو صاحب دا فرسٹ پروفیسر آف اسلامک اسٹڈیز اینڈ تھیولوجی، صرف مذہب کی بات کر رہے تھے، اسلام کی. مسلمان بچوں کے لیے وہ تھیولوجی تھا، دوسروں کے لیے اپنے حساب سے ان کی چیزوں کو پڑھائے جاتے تھے. تو تھیولوجی واز اے کنسپٹ کا کمپلسری سبجیکٹ. تو انٹائر کورس آف تھیولوجی واز ڈیزائنڈ بائی دیٹ پروفیسر، جن کا نام تھا عبدالقدیر صدیقی. پروفیسر عبدالقدیر، وہ صوفی بھی تھے. وہ تھوڑے صدیق گلشن ہے ابھی بھی پرانے شہر میں، بہادر پورے میں. حسرت ان کا تخلص تھا. So this is the person who is an authority on Islam, authority on what مذہب is. ایک بہت خوبصورت ٹھمری لکھی صاحب نے. چلو اگر یہ لوگ واقف ہیں ان کے، their grandfather used to sing that. وارسی صاحب کے ہوترے ہیں آج آپ کو. سن لے ارج مری رام رے، سدھ بسرا گئے اور رام رے، ترچھی نظریہ سے ماری کٹریا، لے گئے سکھ آرام رے. اب اس کے بعد دیکھیے یہاں کی جو کلچرل امپیکٹ ہے اس کا دیکھیے. اس میں ایک ہے، یہ بات کر رہے ہیں اللہ کی اور اپنی کہ وہ پورے ڈوب گئے ہیں. آپ رشتوں کی بات کر رہے تھے ڈھولک کے گیت میں، یہ بھی سنیے. ایسا بھی اس میں بھی ڈیووشن میں بھی رشتے آتے ہیں. ساس نندیا بگڑی تو بگڑی، موقع تو سے کام رہے. یہاں ساس نندیا زمانہ ہے، سماج ہے. ساس نندیا بگڑی تو بگڑی، موقع تو سے کام رہے، کاہے نہ آئے شام رے. یہ بہت ہی، اور ایسے کئی ہیں. اردو پہ پھر ایک ڈبیٹ ہوا تھا آزادی کے وقت، لینگویج جب ڈیسائیڈ ہو رہی تھی،
تو کسی صاحب نے اٹھ کے کہا کہ اردو نے دیا کیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں جہاں تک میرا خیال ہے کامریڈ اپنے مولانا بھی ہیں، کامریڈ بھی ہیں، ایسے لوگ بھی تھے، اسحاق سنبل کے ریپرزینٹیو تھے، سی پی آئی کے ایک زمانے تک پولیٹ بیورو ممبر، بہت مشہور آدمی. انہوں نے اٹھ کے جو ہے وہ محسن کاکوروی کی نظم پڑھی تھی. وہ جو ہے نعت ہے. نعت کیا ہے؟ سمت کاشی سے چلا جانب متھرا بادل، برق کے کاندھے پہ صبا لاتی ہے گنگا جل. یہ ان کی وکیبلری ہے، یہ ان کی امیجری ہے. What is he talking about? He is talking about the prophet who is no longer in Mecca, has gone to Medina, and the Zamzam, the holy water of Mecca, وہ آ رہا ہے ان کے لیے. کیسا آ رہا ہے؟ بادلوں. یہ امیجری یوز ہو رہی ہے فار دا موسٹ کور ڈیووشنل ورکس. باتیں تو بہت ہیں، میں باتیں نہیں کروں گا، دو چار چیزیں سنا دوں گا آپ کو، اس کے بعد ختم. وہ رمضان آنے والا ہے، ایک ہفتے میں رمضان شروع ہے، تو آلریڈی آئی تھنک دا حیدرآباد فرینزی ہیز اسٹارٹڈ. حلیم فرینزی رہتی صاحب اپنے پاس. رمضان کیا ہے وہ تو حلیم بولتے، نماز روزہ کچھ بھی نہ رہتا. اپنے سلیمان خطیب صاحب کا ذکر کریں آپ، خطیب لکھے تھے لوگ رکھتے ہیں کم سے کم روزے اور زیادہ حلیم کھاتے ہیں، کھانے والوں میں کیا کہے پیارے، کوئی حافظ ہے کوئی قاری ہے، کس کو روزے نماز پیارے ہیں، اب تو سب پر حلیم بھاری ہے. جنتا بھوکی ہے، ہر طرف سوکھا، اور لیڈر حلیم کھاتا ہے. اب وہ افطار کے دعوتیں شروع ہوتے سب. اردو میں بہت ہی ایسی چیزیں لکھی گئی، اور یہ نہیں ہے کہ نارتھ میں جا کے پورا ہی تباہی ہو گئی. زبان بھی چلی بہت دن تک، وہ اسکول آف تھاٹ بھی چلا. آپ اگر نذیر اکبر آبادی کو پڑھیں سنیں، میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا شاعر ہندوستانی لیول پہ اگر دیکھیں، میرے پاس نذیر سے بڑا شاعر نہیں ہے. اس نے ہر ٹاپک پہ لکھی ہے. اور ہولی تو نذیر کے لیے نیشنل فیسٹیول ہوتی تھی. 10,000 couplets only on ہولی. اور کشن جی کے جتنے نام آپ کو نذیر کے کلام میں ملتے ہیں، وہ میں سمجھتا ہوں کسی اور جگہ آپ کو نہیں ملیں گے. Every imaginable name that was used, ever used for Kishan ji has been used by him. ککڑی والا آ کے بولا بھائی لکھ دو، ککڑیوں پہ لکھ دیے. In the period when the Mughal empire is still there, کوئی سردار آ کے بولا نانک پہ لکھو، نانک پہ لکھ دیا. کہتے ہیں نانک شاہ جسے وہ پورے ہیں آگاہ گرو، وہ کامل رہبر جگ کے ہیں یوں روشن جیسے ماں گرو. سب سیس نوار داس کرو اور ہر دم بولو واہ گرو. ہر چیز لکھا. ہولی، دیوالی، بلدیو جی کا میلہ، ایوری ٹاپک امیجنیبل. حد یہ ہے کہ چوہوں کے اچار پہ بھی ہے ان کی شو. نارتھ والے بھول گئے تھے. وہ تو ہمارے حیدرآباد کے اورنگ آباد میں ایک ٹیچر تھے اردو کے، بیچارے غریب، ٹائم رہتا تھا ان کو حیدرآباد کی شور و غل وہاں اورنگ آباد میں نہیں تھا، تو انہوں بیٹھ کے ڈھونڈ کے پورا کر کے وہ نذیر کا کلام جمع کر کے چھاپے. تو آج نذیر زندہ ہے، ورنہ نذیر کب کی ختم ہو گیا تھا. دکنی کے دو ایگزامپلز آپ کو دے دیتا ہوں. ایک دا فرسٹ غزل اور ایک لاسٹ غزل. میں سمجھتا ہوں اپنے اور بھی لکھی گئی ہوں گی. پہلی غزل جو دکنی کی ملی ہے 1420-25 کے آس پاس، پیورلی ڈیوائن لو کی بات ہو رہی ہے. ان کے اپنے گرو کے لیے ٹریبیوٹ ہے. لطفی شاعر ہے، بہمنی دور ہے سمویئر
just at the time when Bidar kept his kept. लुत्फी कहते हैं, अच्छा पूरी इमेजरी देखिए आप, पूरी लैंग्वेज देखिए आप. खिलवत मने सजन के मैं मोम की बत्ती हूँ. खिलवत अकेले जब मैं सजन के साथ हूँ तो मैं मोम की बत्ती, आई एम लाइक अ लिट कैंडल. खिलवत मने सजन के मैं मोम की बत्ती हूँ, एक पाँव पर खड़ी हूँ, जलने फिरत पति हूँ. जलती को ना जलाओ, अरे इस तजने को आग लाओ, बूझो तो फिर जलाओ, नायक रती रती हूँ. ये है एनिलिएशन का कॉन्सेप्ट, इतनी खूबसूरती से पेश कर रहा कि आपने सेल्फ को इतना ख़त्म कर दो कि फिर सिर्फ आप जिसकी मोहब्बत में पागल हैं, जो प्रेम रोगी आप कहलाने जा रहे हैं, तो फिर वही रहना. फिर उसके बाद कुछ नहीं रहा. न था कुछ तो खुदा था, कुछ ना होता तो खुदा होता. डुबोया मुझको होने ने, न होता मैं तो क्या होता, मगर मैं नहीं होता. गालिब बोले, गालिब अच्छी चीजें भी बोले साहब. मैं नहीं होता तो क्या होता, जब कुछ नहीं था खुदा, कुछ नहीं होगा तो खुदा होगा. अरे ये तो मैं आके गड़बड़ हो गई. अगर मैं नहीं होता तो मैं खुदा ही होता, क्योंकि मैं नहीं होता तो क्या होता, खुदा ही होता. तो इस किस्म की बातें भी उर्दू वालों ने की. उर्दू में जो है काफ़ी पोएट्री में काफ़ी लिबर्टी ली गई है विथ आर्ग्यूमेंट्स विथ गॉड, आर्ग्यूमेंट्स अबाउट रिलीजन. हमारे मीर साहब ने तो यहाँ तक कह दिया कि मीर के दीनों मजहब को तुम पूछते क्या हो, उनने तो खशका खींचा दैर में बैठा, मंदिर में जाके बैठ गया. खशका खींचा दैर में बैठा, कब का तर्क इस्लाम किया. उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ ना दवा ने काम किया. देखा इस बीमारी दिल ने, आखिर काम तमाम किया. तो ये उर्दू की खूबसूरती रही है. आखिरी गज़ल जो मैं सुना रहा था, क्योंकि अब मैं देख रहा हूँ बेचैन हो रहे हैं प्रदीप साहब, मेरा वक्त ख़त्म हुए काफ़ी दिन हो गए. वो खूबसूरत गज़ल थी साहब. अब जवाल हो गया, दखनी बोलने वाला कोई नहीं है. एक बचा सुलेमान खतीब, और भी कुछ थे अच्छे शायर थे, मगर ये खतीब वो समथिंग एल्स. गम्मत खुशी खुशी में रोने के बातां बोली हूँ, ये बोला है वो. हंसाते हंसाते रुलाता था, रुलाते रुलाते हंसाता था. लेकिन जब गज़ल लिखने पे आया साहब, तो इतनी खूबसूरत गज़ल लिखी है कि मुझे दखनी की गज़लों में या तो वो लुत्फ़ी हाशमी हैं, उसके बाद आपको मिले तो सुलेमान खतीब के याद है उसका टाइटल. याद बोले तो तकिए में गजरे की बास, जैसे केवड़े का कांटा कलीजे के पास. याद बोले तो बचपन में छोड़े सो गाँव, जैसे पंघट के पानी में राधा की छाँव. याद बोले तो चिलमन के पीछे हंसी, घुप अंधारे में छोड़ी हुई फुलझड़ी. याद बोले तो नक्शा बनाने का नाम, कहीं लिखा था देखता हूँ, मैं याद भूल जा रहा हूँ साहब. पहले वो खत्म हो गया. वो पहले ये था कि हजारों अशार याद है. हाँ, याद बोले तो बचपन में छोड़े से गाँव. याद बोले तो अखिया में गोरी का रूप, जैसे पड़ते सो पानी में हल्की सी धूप. याद बोले तो अखियां झुकाने का नाम, चुप जरा सोच को मुस्कुराने का नाम. याद बोले तो दिल में छुपाने की बात, नहीं अब सॉरी. याद बोले तो अखियां झुकाने का नाम, एक नक्शा बना को मिटा के का नाम. रेत पे आपने कुछ बनाया और फिर दिल में कुछ आया, मिटा दिया. याद बोले तो अखियां झुकाने का नाम, एक नक्शा बना को मिटाने का नाम. याद बोले तो दिल में छुपाने की बात, याद बोले तो दिल में छुपाने की बात, चुप जरा सोच को मुस्कुराने की बात. बहुत तवील है, मैं कुछ ऐसा लिख लिया था, भूल रहा हूँ, वरना एक जमाने में पूरी याद थी. दक्कन वाले जो है अपनी दखनी होने पर
اور اپنی زبان پر ناز کرتے تھے، کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ ولی صاحب تو اپنے مرشد کی سن کے جا کے زبان اپنی بدل دیے، پری دلی اور پوسٹ دلی، اور وہاں جو ہے خدا سخن ان کو کہا کہ بھائی خدا ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ ولی کو جو خدا نہیں مانتا وہ شیطان ہے۔ تو میں بولتا ہوں کہ ہاں میں شیطان ہوں، میں نہیں مانتا ہوں ان کو، کیونکہ ہاں ٹھیک ہے بہت اچھی شاعری کرے، بہت اچھا کام کرے، مگر دلی میں جا کے جو پورا اپنا لہجہ بدلا انہوں نے، اس سے دکنی مار کھائی، اس سے یہ جو ملی جلی زبان پیدا ہوئی تھی اس پہ اثر ہوا، وہ تکلیف میں محسوس کرتا ہوں۔ تو یہ ولی صاحب نے تو یہ کہہ دیا، ولی صاحب کے کنٹمپریری تھے، بیجاپور کے شاعر تھے، بیجاپور لٹ گیا، اب کچھ بھی نہیں ہے، کھانے کو نہیں ہے، پینے، شاعروں کو تو یہی پیسے دیے تو جیتے تھے۔ ہاشمی بیجاپوری صاحب بہت خوبصورت کلام ہے ان کا، ایسی ایسی چیزیں لکھا ہے، پورا دکن کا کلچر، یہاں کی تہذیب، زیور، کھانا پینا، ہر چیز آپ کو ملے گی۔ عورتوں کی باتیں، جو ریختی، ایک دکنی ریختی ہوتی ہے، ہوئی کی بولی کہتے ہیں، جو عورت کی زبان میں شاعری ہوتی، جو ہمارے محمد قلی نے بھی کی، لیکن یہ بادشاہ تھے تو محل کے عورتوں سے جو سنا انہوں نے لکھا، وہ ہاشمی جو ہے پبلک میں پھرتا تھا تو عوامی عورتوں کی زبان اس، اور پورے ان کے ایموشنز ملتے ہیں وہاں۔ تو یہاں جو ہے کام نہیں تھا تو مدراس کا جو گورنر تھا مغل، اس کے پاس پہنچے، کچھ لکھے اس کی تعریف میں، مگر وہ بھی دکنی میں لکھے، اس کو سمجھ میں ہی نہیں آیا۔ ارے لوگ بولے بدلو، یہ زبان تمہاری بیکار، کوئی بھی نہیں سن رہا، کوئی بھی نہیں پڑھ رہا، بھوکا مر گیا صاحب، مگر زبان نہیں بدلا۔ اور کیا بولا؟ مجھے چاکری کیا، چاکری مطلب نوکری چاکری، اس کی نوکری کرنے گئے تھے، مجھے چاکری کیا، کوئی لینا دینا ہے؟ تو بولے، اپنے آپ کو مخاطب کھو کے بول رہا کہ تجھے چاکری کیا، تو اپنیچ بول، تیرا شعر دکنی ہے، دکنیچ بول، دکنی سے ہٹ کے کچھ مت بول۔ اسی بات پہ قائم رہے اور اسی پہ جو ہے آخری دم تک رہے۔ وقت بہت ہو گیا، میں بہت وقت لے لیا ہوں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ باتیں تو بہت ہیں، پھر کبھی موقع ملا تو باتیں کریں گے، شکریہ۔